گزشتہ سبق میں آپ نے استثناء کے بارے میں پڑھا تھا بھائی، اور پھر اس کے بعد غیرو کے بارے میں پڑھا بھائی. مستثنا کے بارے میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ استثناء کے لیے 11 کلمات انہوں نے ذکر کیے ہیں بھائی، اور ان میں سے بعض کے بعد مستثنا منصوب ہوگا اور بعض کے اندر مستثنا مجرور ہے. البتہ الا کے اندر تھوڑی تفصیل میں نے ذکر کی تھی، الا استثناء کے لیے جب ہو تو اس صورت میں آپ سب سے پہلے کیا دیکھیں، مستثنا منقطع ہے یا مستثنا. اگر منقطع ہے تو پھر منصوب ہوگا، اگر متصل ہے تو پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ کلام موجب ہے یا غیر موجب ہے. کلام موجب کس کو کہتے ہیں؟ نفی نہیں استفام نہ ہو. تو کل پھر دیکھیں کلام موجب میں ہے یا غیر موجب میں ہے. اگر کلام موجب میں ہے تو بھی مستثنا کیا ہوگا؟ اگر غیر موجب میں ہے تو پھر دیکھیں مستثنا مقدم ہے مستثنا منہ پر یا غیر مقدم. اگر مستثنا مقدم ہے تو اس صورت میں بھی کیا ہوگا؟ منصوب. اگر مقدم نہیں ہے تو پھر اس صورت میں دیکھیں کہ مستثنا منہ مذکور ہے یا مذکور نہیں. اگر مستثنا منہ مذکور ہے تو کتنی وجہیں پڑھنا جائز؟ دو وجہیں پڑھنا جائز، نصب پڑھنا بھی جائز اور بدل پڑھنا بھی، لیکن اولا کیا ہے؟ بدل بنانا. اور اگر مستثنا منہ مذکور نہ ہو تو پھر مستثنا کا کیا اعراب ہوگا؟ علی حسب العوامل بھائی، عامل جس چیز کا تقاضا کر رہا ہوگا وہی اعراب مستثنا پر آ جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ عامل اگر رفع کا تقاضا کر رہا ہے تو رفع آئے گا، نصب کا تقاضا کر رہا ہے تو نصب آئے گا، ورنہ یا جا. تو مستثنا کا اعراب کل کتنی قسم پر ہوا؟ 4 قسم. یا کیا آئے گا؟ نصب آئے گا، یا جار آئے گا بعض صورتوں میں، یا بدل بنے گا، یا علی حسب العوامل بھائی. 4 قسم. اور غیرو کے بارے میں میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ غیرو کا لفظ اصل میں وضع ہے صفت کے لیے. یہ کس طریقے پر استعمال ہوتا ہے؟ صفت بن کر استعمال ہوتا ہے بھائی. کیا بن کر؟ جیسے اللہ کا لفظ اصل میں وضع ہے کس کے لیے؟ استثناء کے لیے. یہ کس لیے استعمال ہوتا ہے؟ استثناء کے لیے. لیکن کبھی کبھی ایک دوسرے کی جگہ پر بھی استعمال ہو جاتے ہیں. کبھی اللہ وضع تو استثناء کے لیے ہے، لیکن کبھی استعمال کس لیے ہو جایا کرتا ہے؟ صفت کے لیے بھی. اور غیر وضع تو صفت کے لیے ہے، لیکن کبھی کس کے لیے استعمال ہو جاتا ہے؟ استثناء کے لیے بھی. اس کے بعد صاحب کافیہ نے بتلایا تھا کہ غیر پر کیا اعراب پڑھیں گے جب وہ استثناء کے لیے آئے. بھائی جب وہ صفت کے لیے آئے پھر تو بات واضح ہے، وہ اعراب آئے گا جو موصوف کا ہوگا. موصوف مرفوع ہے تو غیر بھی مرفوع، موصوف منصوب ہے تو غیر بھی، موصوف مجرور ہے تو غیر بھی مجرور. جب صفت بن کر آئے پھر تو مسئلہ ہی کوئی نہیں، لیکن جب یہ استثناء کے لیے آئے تو پھر اس صورت میں اس پر کون سا اعراب پڑھیں گے. تو صاحب کافیہ نے کیا بتلایا تھا آپ کو؟ جب استثناء کے لیے غیر ہوا ہے تو اس پر وہی اعراب پڑھیں گے جو کس کا اعراب تھا؟ مستثنا بإلا کا اعراب تھا. إلا کے ساتھ جو مستثنا إلا کے بعد آیا تھا اس کا جو اعراب تھا وہ کس کو دے دیں گے؟ غیر کو بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اور إلا کب آئے گا صفت کے معنی میں؟ إلا اصل میں وضع تو کس کے لیے ہے؟ جی اصل میں تو وضع ہے استثناء کے لیے، لیکن کبھی کبھی کس لیے ہوتا ہے؟ صفت کے لیے بھی استعمال ہو جاتا ہے. اور یہ کس مقام پر ہوتا ہے؟ جب یہ تابع ہو جمع منکور غیر محصور کے. جمع منکور یعنی ایسی جمع کے بعد آئے جو نکرہ ہو اور اس میں حصر بھی نہ ہو بھائی، حصر بھی نہ ہو.
کیونکہ اس صورت میں مستثنی متصل بن الا آ تو الا رہا ہے، لیکن کس کے بعد آ رہا ہے؟ جمع منکور غیر محصور کے بعد. اور اب یہ مستثنی متصل بنانا ممکن ہے اس کو؟ نہ. مستثنی منقطع بنانا، متصل بنانا بھی ممکن نہیں، منقطع بنانا بھی ممکن. جب مستثنی متصل اور منقطع بنا ہی نہیں سکتے تو تیسری تو کوئی صورت ہی نہیں تھی، تو اب مجبوراً اس کو کس پر محمول کریں گے؟ صفت پر. بھائی اس کو صفت بنائیں گے. یہاں تک مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ خبر کانا و اخواتہا، کانا اور جس کے اخوات ہیں ان کی خبر بھائی، یعنی افعال ناقصہ کی خبر. هو المسند بعد دخولها، کانا وغیرہ کی خبر کیا ہوتی ہے مولانا؟ کانا کے داخل ہونے کے بعد مسند ہوتی ہے. کانا اور اس کے اخوات کے داخل ہونے کے بعد وہ خبر کیا ہوتی ہے؟ مسند ہوتی ہے. بھائی آپ نے کیا پڑھا تھا؟ کانا افعال ناقصہ میں سے ہے، اور افعال ناقصہ کس پر داخل ہوا کرتے ہیں؟ مبتدا اور خبر پر. مبتدا اور خبر، تو بھائی جب وہ مبتدا اور خبر ہے تو ان میں تو پہلے ہی اسناد موجود ہے، تو خبر تو پہلے ہی مسند ہے، تو کانا کے آنے کے بعد وہ مسند بنے گی. اس کا کیا معنی؟ جی جی، پہلا اسناد کیا ہو جائے گا؟ ختم. بھائی زید قائم، زید مبتدا، قائم اس کی، اس پر اب کیا آ گیا؟ کانا آ گیا. اب کیا بن گیا؟ کانا زید قائم. تو قائم تو پہلے بھی مسند تھی، کانا کے آنے کے بعد بھی کیا ہے؟ مسند ہے. تو یہ تو پہلے سے مسند تھی، تو اب اس بات کا کیا مانا کہ کانا کے آنے کے بعد یہ مسند ہوگی؟ یہ تو پہلے بھی مسند تھی. تو جواب کیا ہے مولانا؟ کہ پہلا اسناد کیا ہوا؟ ختم ہوا. یہ کون سا اسناد ہے؟ جدید اسناد ہے بھائی. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ جدید اسناد. مثل کان زید قائما، جی. تو یہ منصوبات کی بحث چل رہی ہے، اور منصوب کانا کا اسم ہوتا ہے یا خبر؟ خبر، اس لیے اس کی بات کر رہے ہیں. کان زید قائما و امره کا امر خبر المبتدا، اور اس کی خبر کا امر کا معاملہ، اس کی خبر کا معاملہ مبتدا کی خبر کے معاملے کی طرح ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ اس کی خبر کا معاملہ کس کی طرح ہے بھائی؟ آپ نے مبتدا خبر کی بحث پڑھ لی. مبتدا کے لیے کیا چاہیے؟ خبر. مبتدا میں اصل کیا ہے؟ معرفہ ہونا. خبر کے اندر اصل کیا ہے؟ نکرہ ہونا. تو یہاں بھی وہ جو احوال وہاں آپ نے پڑھے تھے، وہی احوال یہاں پر بھی کانا کی خبر میں بھی جا رہی ہوں گے. جیسے مبتدا کی خبر کبھی کیا ہوتی ہے؟ مفرد، اور کبھی کیا ہوتی ہے؟ جملہ. اسی طرح کانا کی خبر بھی کبھی مفرد ہوگی اور کبھی جملہ ہوگی. اور اسی طرح اور جو باتیں وہاں آپ نے پڑھی بھائی، کہ جیسے مبتدا کی خبر کبھی معرفہ بھی آ سکتی ہے، اسی طرح کانا کی خبر بھی کبھی معرفہ آ سکتی ہے بھائی، وغیرہ بھائی. تو کہتے ہیں وَأَمْرُهُ كَأَمْرِ خَبَرِ الْمُبْتَدَئِ، اور مبتدا کی کانا کی خبر کا معاملہ کا امر، ہا ضمیر کس کو راجع ہے؟ خبر کانا. تو کا امر خبر المبتدئی، مبتدا کی خبر کے معاملے کی طرح ہے. وَيَتَقَدَّمُ مَعْرِفَةً، اور مقدم ہو جاتی ہے اس حال میں کہ معرفہ ہو بھائی. اس حال میں کہ بھائی آپ نے پڑھا ہے کہ مبتدا میں اصل ہے معرفہ ہونا، اور خبر میں اصل کیا ہے؟ نکرہ ہونا. زیدن قائمن بھائی، زیدن قائم. لیکن کبھی کبھی کیا ہوتا ہے؟ خبر بھی کیا ہو جایا کرتی ہے؟ معرفہ. زیدن القائم. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ خبر بھی معرفہ. تو اب جب آپ کے پاس اس صورت کے اندر جب مبتدا بھی معرفہ، مبتدا تو ہے ہی معرفہ، جب خبر بھی معرفہ آ جائے، آپ نے پڑھا تھا کہ اب خبر کو مقدم کرنا جائز نہیں. ویسے تو آپ خبر کو مقدم کر سکتے ہیں مبتدا پر، کیونکہ پتہ چل جائے گا مبتدا ہوگا معرفہ اور خبر کیا ہوگی؟ نکرہ. تو تعریف و تنکیر بتلا دے گی کون مبتدا ہے اور کون خبر ہے، چاہے اگرچہ ان کی ترتیب آپ بدل دیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی. لیکن اگر خبر بھی معرفہ ہو
تو اب آنا قبر کو مقدم کرنا جائز نہیں. زید القائم, اب القائم زید کہنا جائز کیوں؟ اس لیے کہ التباس لازم آئے گا, پھر تو پتہ ہی نہیں چلے گا کون مبتدا ہے اور کون. دیکھو زید مبتدا, القائم اس کی خبر, لیکن میں اس کا عکس کرتا ہوں, ذرا ترتیب بدلتا ہوں. القائم زید, تو کوئی کیا سمجھے گا؟ القائم ہے مبتدا اور زید کیا ہے اس کی, تو پتہ ہی نہیں چلے گا کیونکہ دونوں پر اعراب ایک جیسا. بھائی سورت سمجھ میں آئی؟ تو جب مبتدا کی خبر معرفہ ہو تو اس کو مبتدا پر مقدم کرنا جائز نہیں. لیکن کانا کے اندر آپ کو بتلا رہے ہیں صاحب کافیہ کہ اگر خبر معرفہ ہو جائے تو پھر بھی اس کو مقدم کرنا صحیح ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ کیوں صحیح ہے؟ اس لیے کہ کانا کا اسم ہے مرفوع اور کانا کی خبر کیا ہے؟ منصوب. تو ان کے اندر جو اعراب کا فرق ہے وہ بتلا دے گا کہ کون اسم ہے کانا کا اور کون کانا کی خبر ہے. میں کہتا ہوں کانا زید القائم, کانا زید القائم, کیا پتا چلا زید اسم ہے یا خبر ہے؟ کانا کا اسم ہے. اور القائم کانا کی خبر ہے یا اسم ہے؟ کانا کی خبر. اب ذرا ترتیب میں بدلتا ہوں, کان القائم زید. اب آپ بتلائیے القائم خبر ہے یا کانا کا یہ اسم ہے؟ خبر ہے. کیسے پتا چلا آپ کو؟ نصب نے بتلا دیا. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو نصب بتلا دے, نصب نے بتلا دیا بھائی. تو لہذا کانا کی خبر اگر معرفہ بھی ہو تو اس کو مقدم کرنا جائز ہے, لیکن مبتدا کی خبر اگر معرفہ ہو تو اس کو مقدم کرنا جائز, کیونکہ وہاں تو مبتدا پہ بھی رفع ہے خبر پہ بھی رفع ہے, پتہ ہی نہیں چلے گا کون مبتدا ہے اور کون خبر. وَيَتَقَدَّمُ مَعْرِفَتًا, اور مقدم ہو جاتی ہے کانا کی خبر مَعْرِفَتًا, اس حال میں کہ وہ کیا ہو؟ معرفہ ہو. لیکن یہ شرط ہے مولانا, التباس نہ آتا ہو. اگر التباس آتا ہو پھر مقدم کرنا جائز. مثلا دونوں پہ اعراب تقدیری ہے, فرض کرو کوئی ایسی صورت ہے کہ کانا کے اسم پر بھی اعراب تقدیری اور کانا کی خبر پر بھی اعراب, یا کانا کے اسم پر بھی اعراب محلن اور کانا کی خبر, تو اعراب لفظاً ایک پہ بھی نہیں آ رہا تو پھر پتہ ہی نہیں چلے گا کون اسم ہے اور کون, تو اس صورت میں پھر مقدم کرنا جائز. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ جی. اس وقت ہے جب اعراب کا پتہ چل رہا ہوں. وقد يحذف, اب توجہ سے بیٹھنا بھائی, یہ اہم مسئلہ ہے مشکل ذرا. وقد يحذف عامله في مثل, اور کبھی کبھار عامله, ہا ضمیر کس کو راجع ہے؟ خبر کانا کو. کبھی کانا کی خبر کے عامل کو حذف کر لیا جاتا ہے فی مثل, اس قسم کی مثالوں میں کس کو حذف کیا جاتا ہے؟ کانا کی خبر کے عامل کو. کانا کی خبر کے اندر عامل کون؟ کانا خود ہی تو عامل ہے بھائی. کانا کی خبر میں عامل کون؟ کانا یا جو اس کے اخوات ہیں بھائی, جو بھی عامل ہے اس کو حذف کر دیا جاتا ہے اس قسم کی مثالوں میں. الناس مجزیون بأعمالهم ان خیرا فخیر وان شرا فشر, یہ حدیث ہے مولانا, حضور علیہ السلام فرماتے ہیں الناس مجزیون بأعمالهم, لوگ بدلہ دیے جانے والے ہیں بأعمالهم اپنے عملوں کے ساتھ بھائی, ان خیرا فخیر, اور اگر ان کے عمل کیا ہوئے؟ اچھے ہوئے تو بدلہ بھی اچھا ہوگا. وان شرا فشر, اور اگر ان کے عمل برے ہوئے تو بدلہ جزا بھی بری ہوگی بھائی. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لوگ بدلہ دیے جائیں گے ان کے اعمال کے ساتھ, اگر عمل اچھے جزا بھی اچھی, عمل برے تو جزا بھی بری بھری. کیا مسئلہ صاحب کافیہ ذکر کر رہے ہیں؟ اس قسم کی مثالوں میں کانا کے عامل کو کیا کر لیا جاتا ہے؟ حذف کر لیا جاتا ہے, یعنی یہ حذف جائز ہے بھائی. حذف کیا ہے؟ جائز ہے. اس سے کون سی مثال مراد ہے؟
کس قسم کی جگہ مراد ہیں. دیکھیے ان خیرن فخیروں پہ نظر رکھیں. ان خیرن فخیروں جب ایسی جگہ جس میں ان شرطیہ کے بعد ایک اسم آئے. ان شرطیہ کے بعد کیا ہے؟ دیکھو ان خیرن ان شرطیہ ہے اور اس کے بعد کیا آیا ہے؟ اسم آیا. یوں کہ ایک اسم کو چھوڑو, ان شرطیہ کے بعد کیا آ جائے؟ اسم آ جائے اور آگے فا کے ساتھ اس کی جزا ذکر ہو اور جزا کے بعد ایک اسم ہو. جزا کے بعد بھی صاحب کافیہ فرما رہے ہیں اس قسم کی جگہ کے اندر کانا کے خبر کے عامل کو حذف کرنا جائز. کون سی جگہ ہے بھائی؟ جب ان کس پر داخل ہو رہا ہو؟ اسم پر. ان شرطیہ ان آئے گئی شرط کے لیے ان شرطیہ جو ہے کس پر داخل ہو رہا ہو؟ ہاں ان شرطیہ وہ داخل ہو رہا ہو کس پر؟ اسم پر. اور آگے کیا آ رہی ہے اس کی؟ کس کے ساتھ؟ فا کے ساتھ. اور وہ فا کس کے بعد کتنے اسم ہو؟ ایک اسم ہو. سمجھ میں آیا بھائی؟ بھائی یاد رکھو ان اور لو حروف شرط میں سے ہیں. ان اور لو کس میں سے ہیں؟ اور حروف شرط جو ہیں ہمیشہ فعل پر داخل ہوتے ہیں, اسم پر داخل نہیں ہوتے. اور یہاں تو ان کے بعد آ رہا ہے خیرن اسم, حالانکہ ان شرطیہ ہے اور ان شرطیہ کس پر داخل ہوتا ہے؟ فعل پر داخل ہوتا ہے. حرف اسم پر داخل معلوم ہوا, یہاں فعل محذوف ہے. فعل کیا ہے؟ محذوف ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ان اور لا کس لیے آیا کرتے ہیں بھائی؟ بولا کریں بھائی جلدی جلدی. ان کی اور لو کس لیے آتے ہیں؟ اور یہ ہمیشہ کس پر داخل ہوتے ہیں؟ فعل پر. وجہ اس کی یہ کہ شرط ہوتی ہے تعلیق کے لیے, ایک کام کو دوسرے کام کے ساتھ معلق کر دیتی ہے, لٹکا دیتی ہے. اور شرط ہوتی ہے تعلیق کے لیے اور تعلیق ہوگی زمانے کے اندر, اور زمانہ کس کے اندر ہے؟ فعل کے اندر ہے بھائی. فعل کے اندر تو ان اور لو کے بعد اکثر کانا کو حذف کر دیتے ہیں کثرت استعمال کی بنا پر بھائی, کثرت استعمال کی بنا پر. تو صاحب کافیہ کہہ رہے ہیں اس قسم کی جگہوں کے اندر کانا کو حذف کر دیں گے, یعنی حذف کرنا جائز ہے بھائی. اور یہ کون سی جگہ میں نے کیا بتایا؟ جبکہ انہیں شرطیہ کس پر داخل ہو؟ اسم پر. اور اس کے بعد کیا آئے اس کی؟ جزا. کس کے ساتھ؟ فا کے ساتھ. اور وہ فا کس پر داخل ہو؟ ایک اسم پر داخل ہو. فا کے بعد ایک اسم ہو. ایک اسم ہو. تو اصل عبارت یوں ہے مولانا, ان کانا عملہم خیرن, ان کانا عملہم خیرن فجزاؤہم خیرن فجزاؤہم خیرن وان کان عملہم شرن فجزاؤہم شرن. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ان کان عملہم خیرن, اگر ان کا عمل بہتر ہوا فجزاؤہم خیرن تو ان کا بدلہ بھی کیا ہوگا؟ اچھا ہوگا. وان کان عملہم شرن, اور اگر ان کا عمل کیا ہوا؟ برا ہوا. فجزاؤہم شرن تو ان کی جزا کیا ہوگی؟ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ عبارت اصل میں سمجھ میں آئی؟ تو ان کے بعد بھائی کانا کو حذف کر دیتے ہیں کثرت استعمال کی بنا پر, اس لیے کہ ان حرف شرط ہے اور حرف شرط کس پر داخل ہوا کرتا ہے؟ فعل پر. اور یہاں اس کے بعد اسم آ رہا ہے تو خود بخود پتہ چل جائے گا کہ یہاں پر کیا کیا گیا ہے, فعل کو نیز فا کے بعد ایک اسم ہے, فا کے بعد اور فا آئی ہے جزا پر, اور جزا ایک اسم نہیں ہوا کرتا بلکہ جزا تو جملہ ہوا کرتی ہے, اور جملے کے لیے کم از کم کتنے اسم چاہیے؟ دو اسم چاہیے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جملہ اسمیہ ہو دو.
وَيَجُوزُ فِي مِثْلِهَا أَرْبَعَةُ أَوْجُهٍ، اور جائز ہے اس قسم کی مثالوں میں أَرْبَعَةُ أَوْجُهٍ چار وجہیں پڑھنا، چار اعراب پڑھنا جائز ہے مولانا اس قسم کی جگہوں میں. ایک تو یہ پڑھا آپ نے، کیا ہے کتاب میں، اِن خَيْرًا فَخَيْرٌ وَإِن شَرًّا، اس کی ترکیب میں نے کیا بتایا، اصل میں کیا ہے، انسان عملہم خیرن فا فجزاؤہم خیرن، و انکانا عملہم شرن فجزاؤہم. تو دیکھو انکانا، پہلے میں دیکھو انکانا عملہم، کانا کو بھی حذف کیا، عملہم کانا کے اسم کو بھی کیا کر دیا، حذف کر دیا، اور خیرن کیا ہے، کانا کی خبر ہے. تو دیکھا کانا کی خبر کے عامل کو کیا کیا گیا ہے، حذف. فَجَزَاؤُهُمْ خَيْرٌ، جَزَاؤُهُمْ کیا ہے، مبتدا، اور خیرٌ جو ہے اس کی خبر، تو مبتدا کو حذف کیا گیا ہے اور اس کی خبر کیا ہے، عبارت میں موجود ہے. آگے دیکھئے وَإِن شَرًّا فَشَرٌ، یہ بھی کیا ہے اصل میں، اِن کَانَ عَمَلُهُمْ شَرًّا، تو کس کو حذف کیا، کانا کو، اور کانا کے اسم کو، کانا کو بھی حذف کیا اور عَمَلُهُمْ کو بھی حذف کیا. اور آگے کیا ہے، فَشَرٌ، اصل میں کیا ہے، فَجَزَاؤُهُمْ شَرٌ، تو یہاں سے کس کو حذف کیا، وہ کیا ہے ترکیب میں، مبتدا، کیا ہے، مبتدا. سمجھ میں آیا بھائی، تو ان کے بعد کانا بھی حذف، کانا کا اسم بھی حذف، اور فا کے بعد کون حذف ہے، مبتدا حذف ہے، اور خبر کیا ہے، عبارت میں ذکر ہے. یہ خیرن اور شرن جو فا کے بعد آ رہے ہیں، یہ دراصل کیا ہیں، جی کیا ہیں، یہ کیا ہے بھائی، بولتے کیوں، فجزاؤہم شرن فجزاؤہم خیرن، فجزاؤہم مبتدا اور خیرن اس کی خبر، اور عبارت میں کیا ذکر ہے، خبر ذکر ہے، اور مبتدا کیا ہے، حذف. اسی طرح فجزاؤہم شرن، یہاں پر بھی کیا حذف ہے، مبتدا حذف ہے، اور کیا عبارت میں ذکر ہے، خبر ذکر ہے. صورت سمجھ میں آئی، لیکن اس قسم کی جگہوں میں چار اعراب پڑھنا جائز بھائی. ایک تو یہ تھا ان خیرن فخیرن، بھائی پہلا قسم کیا ہے، منصوب، دوسرا قسم کیا ہے، مرفوع فخیرن. وَإِن شَرًّا فَشَرٌّ، پہلا اسم کیا ہے، دوسرا اسم کیا ہے، اب اس کا عکس کر دو، پہلے کو مرفوع کر دو، ثانی کو منصوب، یوں اِن خیر اِن خیرٌ فَخَيْرًا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے، اِن خیرٌ فَخَيْرًا، وَإِن شَرٌّ فَشَرًّا فشرن. صورت سمجھ میں آگئی، دو صورتیں، تیسری صورت دونوں کو مرفوع پڑھو، ان خیرن فخیرن، ان شر و ان شرن ف شرن. چوتھی صورت دونوں کو منصوب پڑھو، ان خیرن فخیرن و ان شرن ف شرن. چار وجہ سمجھ میں آگئی بھئی، پہلی صورت کتاب میں ذکر ہے، کون سی، ذکر پڑھو بھئی، ان خیرن فخیرن و ان شرن. دوسری صورت کیا کریں گے بھائی، ان خیرن فخیرن و ان شرن فشرن، پہلی صورت کا عکس ہے. تیسری صورت کیا ہے، دونوں پر کیا پڑھو، رفع، کیسے، ان خیرن فخیرن و ان شرن فشرن، اور تو چوتھی صورت ہے، دونوں پر کیا پڑھو، نصب، ان خیرن فخیرن و ان شرن فشرن. صورت سمجھ میں آگئی بھئی، اب ترکیبیں بھی ان کی سن لو ہر ایک کی بھئی. پہلی صورت تو کتاب میں درج ہے، وہ میں نے ترکیب آپ کو بتلا دی. دوسری صورت کیا تھی، ان خیرن فخیرن، تو اس کی ترکیبیوں ہوگی، ان کان فی عملہم خیرن، ان کان فی عملہم خیرن فیکون جزاؤہم خیرن،
لکھ لیا بھائی؟ حاشیے وغیرہ میں ہے بھائی؟ چلو نشان لگاتے جاؤ. ان کان فی عملہم خیر فیکون جزاؤہما خیرا. اور آگے و ان شر فشرا. اس کی کیا ترکیب ہے؟ اسی طرح کرو بھائی. کون سی صورت ہے؟ دوسری صورت. کیسے پڑھنا ہے؟ نہیں پہلے بغیر مختصر ترکیب پڑھو حذف کے ساتھ. کیسے پڑھیں گے؟ ان خیرون و ان شرون فشرن. تو اصل میں کیا ہے؟ ان کان فی عملہم خیرون فجزاؤہم فیکون جزاؤہم خیرن. اور وہ ان شرن ان شرون فشرن. اس کی کیا ترکیب ہے؟ اسی طرح ان کان فی عملہم شرون فیکون جزاؤہم شرن. صورت سمجھ میں آئی؟ اور اگر دونوں مرفوع ہوں ان خیرون فخیرون پھر کیا ہوگا؟ ان خیرون. بھائی دیکھو بھائی ادھر دیکھو بھائی یہ جو جب مرفوع پڑھنا ہے ان کے بعد کانا تو ہم نے ضرور لانا ہے. کس کو لانا ہے؟ کانا کو ضرور لانا ہے. کانا حذف ہے. ہاں اب ان کے بعد اگر منصوب پڑھو تو اس کو کانا کی کیا بنائیں گے؟ خبر. اور اگر مرفوع پڑھو تو کیا بنائیں گے؟ کانا کا اسم بنائیں گے. صورت سمجھ میں آئی؟ مثلا میں نے کیا پڑھا؟ ان خیرن. آپ کیا پڑھیں گے اس کو؟ کانا تو ضرور لانا ہے. ان کانا خیرن کو کیا بنانا ہے؟ کانا کی خبر کیا ہوتی ہے؟ اور اگر مرفوع ہو تو کیا بنانا ہے؟ کانا کا اسم بنانا ہے. آسان سی بات ہے. اب آیا ان خیرن. آپ کیا بناؤ؟ ان کانا عملہم خیرن. اور اگر آیا ان خیرون آیا آپ کیا بنائیں گے؟ کانا کا. جب کانا کا اسم بنانا ہے تو کیا کر لو؟ کانا کے کانا بھی حذف ہے اور کانا کی خبر بھی حذف ہے. تو وہ کیا نکالیں گے؟ کانا فی عملہم. یہ فی عملہم جار مجرور کیا ہے؟ کانا کی خبر مقدم ہے. اور خیرون کیا ہے؟ اس کا اسم. وجہ یہ کہ جار مجرور ہے اور جار مجرور ہمیشہ کیا بنا کرتے ہیں؟ خبر بنتے ہیں. مبتدا یا کسی کا اسم نہیں بنتے. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور اگر اور فا کے بعد دیکھو فا فا کے بعد اگر مرفوع پڑھنا ہے تو اس کو کیا بناؤ بھائی؟ فا کے بعد فخیرن پڑھنا بھی بعض صورتوں میں ہے. بعض صورتوں میں فخیرن پڑھنا ہے. جب خیرن پڑھو کیا بناؤ اس کو؟ فا کے بعد کانا لانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس کو کیا بنا دو؟ خیرون نکرہ ہے. خبر بنائیں گے. اگر فا کے بعد کیا ہے؟ مرفوع. اس کو کیا بنا دو؟ خبر. اور اس کے لیے مبتدا کو کیا کر لو؟ محذوف نکال لو. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ فخیرون اصل میں کیا ہے؟ فجزاؤہم. جزاؤہم کیا ہے؟ مبتدا. اور خیرون کیا ہے؟ اس کی. اور فشرون یہ بھی کیا ہے؟ مرفوع ہو تو کیا بنانا ہے اس کو؟ خبر بنانا ہے. میں نے بتلایا کہ اگر ان کے بعد کتنے کبھی کیا پڑھتے ہیں؟ نصب پڑھتے ہیں ان خیرن. اور کبھی کیا پڑھتے ہیں؟ کبھی رفع پڑھتے ہیں خیرون. اگر ان کے بعد سے کانا نے آنا ہی آنا ہے ہر حال میں. تو اگر ان کے بعد منصوب ہو تو اس کو کیا بنا دو؟ کانا کی خبر. جب کانا کی خبر موجود ہے کانا بھی نہیں ہے اور کانا کا اسم بھی وہ دونوں محذوف نکال لو. کانا عملہم خیرن. اور اگر ان کے بعد مرفوع ہو تو مرفوع کیا ہوا کرتا ہے؟ کانا کا اسم. تو اس صورت میں کانا کو بھی محذوف نکالیں گے اور کانا کی خبر کو بھی محذوف نکالیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور فا کے بعد بھی کبھی مرفوع آئے گا اور کبھی کیا آئے گا؟ منصوب آئے گا. اگر مرفوع آئے پھر تو کیا بنا دو اس کو؟
کانا لانے کی ضرورت نہیں یہاں پر، پھر اس کو خبر بنا دو اور اس کے لیے کیا محذوف نکال لو، مبتدا محذوف نکال لو. اور اگر فا کے بعد محذوف آئے تو پھر اس صورت میں یہاں بھی کانا نکالنا پڑے گا، کیونکہ مبتدا کی خبر تو منصوب نہیں ہوتی اور نصب تو کانا کی خبر پر آتا ہے، تو یہاں بھی کانا ایک نکالنا پڑے گا، کانا یکون جو بھی ہوا، تو یہاں یکون نکالیں گے اور اس کے ساتھ اس کا اسم بھائی. فخیرن فخیرن اصل میں کیا ہے، یکون بھی نکالو اور یکون کا اسم بھی، فیکون جزاؤہم خیرن. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ بس یہ بات یاد رکھو، اب چاروں صورتیں آپ آسانی سے خود حل کر سکتے ہیں. اب ترکیب سنتے جاؤ، پہلی صورت تھی کتاب کے اندر ان خیرن فخیرن و ان شرن فشرن، ترکیب کیا ہے، ان کان عملہم خیرن فجزاؤہم خیرن و ان کان عملہم شرن فجزاؤہم شرن. اب عکس کر دو پہلی صورت کا، پہلے کو رفع دے دو اور دوسرے اسم کو، کیسے، ان خیرن فخیرن و ان شرن فشرن، اس کی ترکیب کیا ہوگی، ان کان فی عملہم خیرن فیکون جزاؤہم خیرن و ان کان فی عملہم شرن فیکون جزاؤہم شرن. صورت سمجھ میں آئی، دونوں کو مرفوع پڑھیں، ان خیرن فخیرن و ان شرن، تو اس صورت میں کیا کریں گے، ان کان فی عملہم خیرن فجزاؤہم خیرن و ان کان فی عملہم شرن فجزاؤہم شرن. صورت سمجھ میں آئی، اور نصب ہے تو دونوں میں کانا نکالنا پڑے گا. چوتھی صورت نصب کی ہے، ان خیرن فخیرن و ان شرن فشرن، اس کی کیا ترکیب ہوگی، ان کان عملہم خیرن فیکون جزاؤہم خیرن، دونوں جگہ کانا اور کانا کے اسم کو محذوف نکالیں گے، ان کان عملہم، دوبارہ، ان کان عملہم خیرن فیکون جزاؤہم خیرن و ان کان عملہم شرن فیکون جزاؤہم شرن. سمجھ میں آئی عبارت بھائی، اچھی طرح آ گئی ہے سب کو، ویجوز فی مثلہا. اب یاد رکھو کچھ ان میں صورتیں احسن ہیں، سب سے احسن صورت جو ہے یہ ہے جو کتاب میں ذکر ہے، چار وجہ پڑھنا جائز لیکن سب سے احسن صورت کون سی ہے، یہ جو کتاب میں، ان خیرن فا، پہلے پر نصب پڑھا جائے، دوسرے پر کیا پڑھا جائے، رفع پڑھا جائے. اور یاد رکھیے ذوق کا پتہ حذف سے چلے گا، جس میں جتنا زیادہ حذف ہوا جس صورت میں وہ اتنی ضعیف تر ہوتی چلی جائے گی بھائی، سمجھ میں آیا. تو باقی میں آپ خود اندازہ لگا لیں کہ کس میں کتنا کتنا حذف ہو رہا ہے، بعد میں صرف کانا اور کانا کا اسم حذف ہے، ایک شرط کے اندر جزا میں صرف مبتدا حذف ہے، بعض میں جار مجرور کانا تین چیزیں ایک طرف حذف ہیں اور تین ہی چیزیں دوسری طرف حذف ہیں، اس میں چھ حذف ہو گئے، تو لہذا وہ کیا ہو جائے گی، صورت ضعیف ہو جائے گی. اس صورت میں چونکہ سب سے کم حذف ہے اس لیے یہ سب سے اعلیٰ صورت ہے بھائی، سمجھ میں آئی بھائی. تو خلاصہ بحث یہ ہوا مولانا کہ ان خیرن فخیرن و ان شرن فشرن، یہاں پر چار وجہیں پڑھنا جائز ہیں، ایک صورت یہ ہے جو کتاب میں درج ہے، ان خیرن فخیرن و ان شرن فشر، پہلا اسم منصوب ہے اور دوسرا مرفوع. دوسری صورت اس کا عکس کرو، پہلے کو کیا کرو، مرفوع کرو اور دوسرے کو منصوب، ان خیرن فخیرن و ان شرن فشرن. تیسری صورت،
دونوں کو مرفوع پڑھو، ان خیرن فخیرن و ان شرن فشرن. چوتھی صورت دونوں کو منصوب پڑھو، ان خیرن فخیرن و ان شرن فشرن. اب یاد رکھنا یہ ان کے بعد تو کانا کو ضرور نکالیں گے، کیونکہ کانا کیا ہے؟ فیل ہے، اور ان جو حرف شرط ہے وہ ہمیشہ کس پر داخل ہوتا ہے؟ فیل پر، کیونکہ شرط ہے اور شرط آتی ہے تعلیق کے لیے، اور تعلیق کس میں ہوگی؟ زمانے میں، اور زمانہ کس میں ہے؟ فیل کے اندر ہے. تو ان کے بعد تو کانا کو ضرور نکالنا ہے، سمجھ میں آیا؟ اب اس کے ان کے بعد آپ خود دیکھ لینا، اگر ان کے بعد اسم ہے منصوب تو کانا کی خبر منصوب ہوتی ہے یا اسم منصوب ہوتا ہے؟ خبر منصوب ہوتی ہے، تو جو مذکور ہے اس کو کانا کی خبر بنائیں گے، اور کانا اور اس کے اسم کو محذوف نکال لیں گے. ان کے بعد جب کون ہو؟ منصوب ہو، تو کیا محذوف نکالیں گے؟ کانا اور اس کے اسم کو. اور اگر ان کے بعد مرفوع ہو تو مرفوع کون ہوتا ہے؟ کانا کا اسم. کانا تو ضرور نکالنا ہے، اب اس مرفوع کو ہم کیا بنائیں گے؟ پھر کانا کا اسم بنا لینا، اور اس سے پہلے کیا لے آنا؟ کانا کی خبر جار مجرور کی صورت میں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ان کے بعد کانا ضرور آئے گا. اب ان کے بعد اگر اسم منصوب آ رہا ہے تو اسے کانا کی خبر بنا دینا، اور اگر اسم کیا ہے؟ مرفوع ہے، تو اسے کانا کا اسم بنا دینا. اور فا ہے جزائیہ، اور فا جزائیہ بھی جملے پر داخل ہوتی ہے، بھائی جملہ آنا چاہیے، شرط کی جزا جو ہوتی ہے پورا جملہ. تو لہذا فا کے بعد اگر مرفوع ہے تو کیا کر لینا؟ وہاں مبتدا محذوف نکال لینا، تو یہ اس کی خبر مرفوع ہو جائے گی. اور اگر فا کے بعد کیا ہو؟ منصوب ہے کوئی اسم، تو منصوب تو مبتدا کی خبر منصوب نہیں ہوتی، کس کی خبر منصوب ہوتی ہے؟ کانا. تو معلوم ہوا فا کے بعد ایک اور کانا چاہیے، تو وہاں بھی کانا اور اس کا اسم محذوف نکال لینا. خلاصہ بہت سمجھ میں آیا بھائی؟ ان کے بعد تو کانا ضرور نکالنا ہے، فا کے بعد کانا کا نکالنا ضروری نہیں. تو ان کے بعد کانا نکالیں گے، اور اگر وہ جو اسم مذکور تھا وہ منصوب تھا تو اسے کیا بنانا؟ کانا کی خبر. تو کانا بھی محذوف نکال لو گے، کانا کا اسم بھی محذوف نکال. اور اگر ان کے بعد اسم مرفوع ہے تو اسے کیا بنائیں گے؟ کانا کا اسم بنائیں گے، اور کانا اور کانا کی خبر کو کیا کریں گے؟ محذوف نکال لیں گے. جبکہ فا کے بعد دیکھ لینا، مرفوع بھی آ سکتا ہے اور منصوب بھی. وہاں اگر مرفوع ہے تو کیا کر لینا؟ اس کے لیے مبتدا محذوف نکال لینا، کیونکہ فا کے بعد کانا کا لانا ضروری، وہاں جملہ اسمیہ بھی آ سکتا ہے، جملہ فعلیہ بھی. بھائی تو اگر وہ مرفوع ہے تو صرف مبتدا محذوف نکال لینا، اور اگر وہ منصوب ہے پھر کیا نکالنا پڑے گا؟ پھر کانا بھی نکالنا پڑے گا، کیونکہ کانا کی خبر منصوب ہوتی ہے. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ پھر ان میں سے بعض صورتیں قوی ہیں، بعض اقوا ہیں، بعض ضعیف ہیں، بعض اضعف ہیں. مولانا اب کیسے پتا چلے گا کون سی قوی ہے، کون سی اقوا، کون سی ضعیف، کون سی اضعف؟ یاد رکھنا، اس کا پتہ حذف سے چلے گا. جس میں جتنا حذف زیادہ ہوتا جائے گا وہ ضعیف سے ضعیف تر صورت ہوتی جائے گی، اور جتنا حذف کم کرتے جائیں گے وہ صورت قوی سے قوی تر ہوتی چلی جائے گی. بھائی تو یہ چار صورتیں ہوئیں، ان میں یاد رکھنا سب سے قوی صورت وہ ہے جو کتاب میں درج ہے، ان خیرن فخیرن. اس لیے کہ یہاں کیا اصل عبارت کیا ہے؟ ان کان عملہم خیرن فجزاؤہم خیرن. تو ان کے بعد کانا اور کانا کا اسم حذف ہیں، اور فا کے بعد مبتدا حذف ہے، تو کل کتنی چیزیں حذف ہوئیں؟ تین چیزیں. کتنی چیزیں؟ تین چیزیں حذف ہوئیں. اچھا یہاں تو تین چیزیں ہو گئیں. چلو ان خیرن فخیرن کیا کیا حذف ہے بھائی؟ کانا اور کانا کا اسم، اور مبتدا جزا میں سے مبتدا حذف ہے، تین چیزیں حذف ہیں. دوسری ترکیب ذرا لاؤ، کون سی؟ نہیں وہ ان شرن فشرن، اس میں بھی یہی بات ہے. ہاں اسی کو بس مد نظر رکھو، ایک میں بھی کافی ہے، اگلے میں تو اسی طرح ہوگا.
دوسری صورت بناؤ، ان خیرن فخیرن، ان کان فی عملہم خیرن فیکون جزاؤہم خیرن. تو پہلے میں کتنا حذف ہے؟ کانا بھی حذف، جار بھی حذف، مجرور بھی حذف، تین حذف ادھر ہو گئے. جزا میں کتنے حذف ہیں؟ فیکون جزاؤہم خیرن، وہاں یکون بھی حذف، اس کا اسم بھی حذف، کتنے حذف ہوئے؟ پانچ. تو اس طرح آپ دیکھ لینا، جتنا جتنا حذف زیادہ ہوگا اسی کے بقدر وہ صورت ضعیف ہوتی جائے گی. اور میں نے بتلایا سب سے اقوى صورت وہ ہے جو کتاب میں درج ہے بھائی. ویجب الحذف فی مثلی، اور حذف کانا کے حذف کرنا واجب ہے اس قسم کی مثالوں میں. اما انت منطلقا انطلقت ای ان کنت منطلقا بھائی، اس قسم کی جگہ میں کانا کو حذف کرنا یا کانا کے خواص کو حذف کرنا واجب ہے؟ کون سی جگہ ہے بھائی؟ دیکھیے یہ اصل میں یوں تھا، صاحب کافی خود بتلا رہے ہیں. اما انت منطلقا، یہ اصل میں کیا ہے؟ لان کنت منطلقا. اما انت کو ذرا اٹھا دیں، اما انت کو اٹھا دیں، اس کی جگہ کیا رکھ دیں؟ لان کنت. کیا رکھ دیں؟ تو کیا عبارت بن گئی؟ لان کنت منطلقا انطلقت، اس لیے لان کنت منطلقا، اس لیے کہ تو چلنے والا تھا، انطلقت میں چلا، میں چلا اس لیے کہ تو، ہاں چلنے، میں اس لیے چلا کہ تو چل رہا تھا تو میں بھی چل پڑا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہ معنی ہے لان کنت منطلقا، اس لیے کہ لان علت کے لیے آتا ہے، سبب بتلانے کے لیے آتا ہے، اس وجہ سے کہ تو چل رہا تھا، انطلقت میں چلا. تو یہ لان جار مجرور ہے، اور جار مجرور کس سے متعلق ہوا کرتا ہے؟ آٹھ چیزوں میں سے کسی ایک چیز سے. اور یہ یہاں پر کس سے متعلق ہے؟ یہ انطلقت جو آخر میں فعل آ رہا ہے اس سے متعلق ہے، انطلقت میں چلا. کیوں؟ لان کنت منطلقا، کیونکہ تو کیا تھا؟ چلنے والا تھا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ آپ پھر کیا کیا بھائی؟ یہ تھا تو لان کنت منطلقا، یہ اما انت منطلقا کیسے بنا؟ دیکھیے بھائی، سب سے پہلے لام کو حذف کیا، لان کنت سے لام کو حذف کیا، کیا رہ گیا؟ ان کنت منطلقا رہ گیا. بھائی کیوں حذف کیا؟ کہتے ہیں اس لیے مولانا کہ یہ ان مصدریہ سے عموماً لام کو حذف کر دیا کرتے ہیں، یہ شائع ہے، رائج ہے کلام عرب کے اندر. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ آنے مستریہ سے کیا کر لیا کرتے ہیں؟ لام کو اکثر حذف کر دیتے ہیں، یہ کلام عرب میں کیا ہے؟ شائع اور رائج ہے. تو لام کو حذف کیا، کیا رہ گیا؟ ان کنت منطلقا. پھر اس میں سے کانا کو حذف کر دیا، ان کنت میں سے کیا کیا؟ کانا کو حذف کیا. کانا تو حذف ہو گیا، لیکن کانا کے ساتھ کون سی ضمیر ملی ہوئی تھی؟ مخاطب کی. کون سی؟ کون سا تھا نا، مخاطب کی ضمیر ملی ہوئی تھی. وہ ضمیر پہلے متصل تھی، جب کانا حذف ہوا تو اب کیا بن گئی؟ مونا منفصل، انتا آ گئی، کانا خود کی طرح حذف ہو گیا. کیا رہ گیا بھائی؟ اصل میں چلے کہاں سے تھے ہم؟ لان کنت منطلقا. وہ ساری عبارت ذہن میں رکھو، پھر لام کو حذف کیا، کیا رہ گیا؟ ان کنت منطلقا. اب کانا کو بھی حذف کر دیا، کیا رہ گیا؟ ان انت. بھائی ان ہے یا نہیں؟ ان انت منطلقا. عبارت سمجھ میں آ رہی ہے؟ ان انت منطلقا انطلقت رہ گیا. پھر بھائی کانا کو حذف کیا ہے، اس کے عوض میں ما لے آئے، کیا بن گیا عبارت؟ ان ما انت منطلقا انطلق. صورت سمجھ میں آ گئی؟ پھر مولانا میم ہے، اور میم سے پہلے نون ساکن آ رہا ہے، ان ما. اور آپ نے قانون یرملونا اور یرملونا والا قانون پڑھا ہے کہ حروف یرملونا یعنی یا را میم لام و اور نون، ان سے پہلے اگر نون ساکن آ جائے
تو اس نون کو بھی انہی حروف کی جنس میں سے بدل کر اس کے اندر کیا کیا جاتا ہے؟ ادغام کیا جا رہا ہے. تو یرمیلونہ میں سے ایک میم بھی ہے, میم سے پہلے نون ساکن آیا تو اس نون اس کو بھی میم کر کے میم میں کیا کر دیا؟ ادغام کر دیا. کیا بن گیا؟ کیا بن گیا؟ ان ما تھا اما, تو دیکھیے اب یہ بن گیا اما انت منطلقا نینا سلق. عبارت سمجھ میں آئی؟ اصل میں کیا تھا؟ لان کون سا منطلقا, پھر کس کو حذف کیا؟ لام کو. پھر اس کے بعد کانا کو حذف کیا, پھر کانا کے عوض کیا لے آئے؟ ما لے آئے. پھر نون اور ما کا کیا کر دیا آپس میں؟ ارغام. کیا بن گیا؟ اما انت منطلقا انطلق, تو میں چلا اس لیے کہ تو بھی چل رہا تھا. اور تو کہتے ہیں اس قسم کی جگہ میں کانا کو حذف کرنا واجب. بھئی یہ کون سی جگہ مراد ہیں؟ کہتے ہیں وہ جگہ جہاں کانا کا عوض لے آئے. ماں کو ہم کس کا عوض لے کر آئے ہیں؟ کانا کا. جب کانا کا عوض لے آئے تو اب کانا کا حذف واجب ہے, آپ اس کو ذکر نہیں کر سکتے ہمارا نا. سمجھ میں آیا؟ ورنہ تو کیا خرابی لازم آئے گی, عوض اور معوض کا جمع ہونا لازم آئے گا. جب آپ عوض لے آئے تو معوض نہیں آ سکتا. اب بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ بھائی کون سی جگہ مراد ہے؟ جہاں کانا کے عوض لے آئے تو اب, یا عوض آپ لے آئے تو اب کانا کو ذکر, اب کانا کا حذف واجب ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھا کہتے ہیں ویجب الحذف, اور حذف واجب ہے کانا کا فی مثلی اس قسم کی مثالوں میں. اما انت منطلقا انطلقت اے لی ان کنت منطلقا, دیکھا خود صاحب کافیہ بتلا رہے ہیں. اما انت منطلقا اصل میں کیا تھا؟ لی ان کنت منطلقا. چلیے بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. چلیے بس مولانا, ہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.